بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا يحل مال امرئ مسلم الا من طیب نفس، کہ کسی بھی مسلمان کے مال کو استعمال کرنا یہ جائز نہیں، الا من طیب نفس، ہاں اس کی اجازت کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں. شریعت کا اصول ہے کہ مسلمان کا مال، اس کی جان، اس کی عزت دوسرے مسلمان پر حرام ہے. قل للمسلم علی المسلم حرام دمه وماله وعرضه، ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے، دمه اس کا خون بہانا حرام ہے، وماله اس کے مال کو اس کی اجازت کے بغیر استعمال کرنا، لوٹنا، چوری کرنا یہ حرام ہے، غصب کرنا، چھیننا حرام ہے. اسی طرح اس کی عزت کو پامال کرنا، اس کی پیٹ پیچھے اس کی غیبت کرنا، اس کی شوری کرنا، اس کی عزت کو داغدار کرنا، اس پر تہمتیں لگانا یہ بھی حرام ہے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی بھی مسلمان کا مال حلال نہیں، الا من طیب نفس، مگر اس کے دل کی خوشی کے ساتھ. تو انسان کو چاہیے کہ وہ کسی کے مال کو نہ حق نہ لوٹے، کسی پر ظلم نہ کرے، کسی کی عزت کو پامال نہ کرے. بلکہ مسلمان کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی تعریف کی صحیح مسلم کی حدیث، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہے. ہاتھ سے یعنی اس کے ظلم سے، کوئی بھی ایسا کام جو اس کو نقصان دیتا ہے، مال لوٹنا، لڑائی کرنا، تھپڑ مارنا، اس کے مال کو غصب کرنا، اور زبان سے اس کی عزت کو داغدار کرنا یہ جائز ہے. اور مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حقیقی مسلمان بننے کی توفیق دے.